بسم اللہ الرحمن الرحیم. دل تین قسم کا ہے، قلب سلیم، حسد، بغض، شر، بداد، ان چیزوں سے محفوظ دل، ایمان، یقین، توکل اور ایسی عبادات سے معمور دل. دوسری قسم کا دل قلب مریض، بیمار دل، شبہات اور شہوات کے مختلف بیماریاں جس دل میں جگہ پکڑ لیں اسے قلب مریض کہتے ہیں. تیسری قسم کا دل ہے قلب میت. قلب مریض کا علاج کریں تو قلب سلیم ہو جاتا ہے، علاج نہ کریں تو قلب میت ہو جاتا ہے. قلب مریض کے لیے علاج کی فکر بہت ضروری ہے. سب سے پہلے داغ لگتا ہے، پھر دھبے لگتے ہیں، پھر زنگ لگتا ہے، پھر پردے چڑھتے ہیں، پھر تالے لگتے ہیں، پھر الٹا ہوتا ہے. پھر بھی علاج نہ کریں تو آہستہ آہستہ اس پہ مہر لگ جاتی ہے. اور یہ ساری سٹیجز اس رب کریم نے بتائے ہیں جو علیم بذات الصدور ہے. کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها بل طبع اللہ علیہا بکفرہم ختم اللہ علی قلوبہم. اگر علاج نہ کریں فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا. یہ بڑھتا چلا جاتا ہے حتیٰ کہ پھر یہ قلب میت اور پتھر سے زیادہ سخت. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة او اشد قسوة. اس سٹیج پہ پہنچ جاتا ہے. آئیے، میرا اور آپ کا دل اللہ کی نگاہوں کا مرکز ہے، ہمیں اس کے علاج کی فکر کرنا ہوگی. اور اس کا سب سے بنیادی علاج اللہ کا قرآن ہے. اس سے وابستہ ہو جانا، اس کی تلاوت کرنا، رب کریم سے دعائیں کرنا، انسانیت کے ساتھ خیر خواہی کرنا، یہ اس دل کا علاج ہے. اللہ مجھے اور آپ کو قلب سلیم کی نعمت سے مالا مال فرمائے.